अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं रज़ी ताहिर। साजिद गोंदल साहब के यूट्यूब चैनल पर आपके सामने हाजिर खिदमत हूं। हमारे दोस्त साजिद गोंदल साहब क्योंकि उम्र की सआदत के लिए हरमैन शरीफैन में मौजूद हैं, तो उनकी गैर मौजूदगी में आपसे इंटरेक्शन जारी रखने के लिए हम वक्तन फ़ौक्तन आपके सामने पेश खिदमत होते रहे हैं और जल्द ही वो वापस आकर इंशाअल्लाह अपना सिलसिला शुरू करेंगे। आज का जो उन्वान है वो बहुत अहम है और ये जानना ज़रूरी है क्योंकि हमारी सहाफ़त के अंदर काली भेड़ें मौजूद हैं और हम देखते हैं कि वो काली भेड़ें न सिर्फ अवाम के साथ शराब करती हैं, धोखा करती हैं, बल्कि जब वक्त आता है अवाम के साथ खड़े होने का, वो अवाम के साथ खड़े होने के बजाय इशराफिया के पालतू बन जाती हैं, इशराफिया की बांदी बन जाती हैं, इशराफिया के नौकर बन जाते हैं। तो ऐसे इशराफिया के नौकरों को एक्सपोज करते रहना चाहिए। लेकिन एक नाम जो मैं लूँगा और मैं उनका जो जब जिक्र करूँगा तो पूरी ईमानदारी के साथ करूँगा, जो उन्होंने काम कर दिखाया है। और क्योंकि हम खुद उस मुकम्मल प्रोसेस का हिस्सा रहे हैं, तो जो बात मैं करूँगा वो बात जब आपके सामने आएगी आप हैरान भी रहेंगे और बग़ैर किसी पब्लिसिटी के, बग़ैर किसी सियासी मकासद के, फलाह के मैदान में, शऊर के मैदान में और सैलाब ज़दगान के लिए जो कुछ उस शख्सियत ने किया वो सुनहरी हरूफ में लिखे जाने के काबिल है। जी हाँ, मैं बात कर रहा हूँ इमरान रियाज़ ख़ान साहब की। और इमरान रियाज़ ख़ान साहब के इससे पहले कि मैं यहाँ आऊँ कि उन्होंने सैलाब ज़दगान के लिए क्या किया, ज़रा हम इस सैलाब पे आते हैं। इस सैलाब के बाद क्या हुआ? सैलाब जब आया पाकिस्तान में तो इब्तदाई तौर पर तो बड़े बड़े सहाफ़ियों ने आवाज़ उठाई, लेकिन फिर आहिस्ता आहिस्ता आवाज़ें दबती चली गईं। इस वक्त मैं पूरी ईमानदारी के साथ बता रहा हूँ, जैकबाबाद में, दादू में, सोबतपुर में, नसीराबाद डिवीज़न के बहुत से इलाकों में पानी ताहाल खड़ा है, सैलाब की तबाहकारियाँ ताहाल मौजूद हैं। लेकिन पाकिस्तान के किसी सहाफ़ी को तौफीक नहीं होती कि अब आकर बात ही करे उन लोगों के लिए। क्यों नहीं बात करते? इसलिए बात नहीं करते कि इन सहाफ़ियों को लिफाफे मिल जाते हैं और इनके मालकान को एड्स मिल जाते हैं, इश्तिहारात की सूरत में रिश्वत मिल जाती है। लेकिन एक शख्स जो सैलाब ज़दगान के मुहिम के दौरान डट कर खड़ा रहा अपने पाकिस्तानियों के साथ, सैलाब ज़दगान की मुहिम के दौरान, सैलाब ज़दगान की इस पूरी आफत के दौरान जिस मुहिम को उसने लीड किया, वो तारीख़ी हरूफ में लिखे जाने के काबिल है। सबसे पहले आपको बताते चले कि जब ये इशू आया तो पहले बहाली का पहले ये था कि फौरी रेस्क्यू किया जाए, फौरी मदद की जाए, फौरी फूड पहुंचाया जाए। तो सिंध के अंदर इब्तदाई तौर पर इमरान रियाज़ ख़ान साहब की टीम ने ऑपरेशन का आगाज़ किया और सिंध में एक्टिवली काम किया और वहाँ तक राशन पहुंचाया जहाँ तक किसी ने रसाई नहीं की थी। इवन फोर्सेस में से किसी की रसाई अभी तक नहीं थी। वहाँ तक उन मुश्किल हालात में जहाँ 10-10 फुट, 15-15 फुट, 5-5 फुट पानी था, इन मुश्किल हालात में कश्तियों के ज़रिए ख़ुद इमरान रियाज़ ख़ान इस पूरी मुहिम को लीड करते रहे। खैमा बस्तियाँ बसाई गई और 30,000 से ज़ायद पैकेजेस जो हैं राशन के, वो पूरे सिंध के इन इलाकों में, इससे कहीं ज़ायद मैं एक मोहतात आपको फ़िगर बता रहा हूँ, तकसीम किए गए। लाहौर में, सियालकोट में, गुजरावाला में, इसी तरह मीरपुर, गुजरात, इस्लामाबाद, रावलपिंडी, पेशावर में हमने पूरे मुल्क में कैंप्स लगाए, फैसलाबाद में भी। और उन कैंप के ज़रिए आप लोगों ने जिस एतमाद का इजहार किया वो भी दीदनी था। जिस तरह लोगों ने आकर जोलियाँ भर दी, जिस तरह लोगों ने आकर, ख़वातीन ने आकर अपने ज़ेवरात दे दिए, ये एक बड़ा दीदनी था। और जो इमानत आपने दी, उस इमानत को हक़दारों तक पहुँचाने के लिए इमरान रियाज़ ख़ान साहब और उनकी पूरी टीम ने जो एफ़र्ट की, वो एफ़र्ट भी उसकी कोई नज़ीर दूसरी नहीं मिलती। सैलाब ज़दगान की इब्तदाई तौर पर रेस्क्यू तो सब ने किया, लेकिन अगला मरला आ जाता है सैलाब ज़दगान की बहाली का, उनको बहाल करने को। तो हुकूमती सतह पर हमने देखा, सर्वे हुए हैं। बलूचिस्तान में मेरी मालूमात के मुताबिक 3 अरब रुपए तो सिर्फ सर्वे पर लगा दिए गए हैं।
لیکن اس کے بعد کیا ہوا؟ سروے کے بعد عوام کو کچھ نہیں ملا۔ عمران ریاض خان فاؤنڈیشن نے بہت آسان طریقہ رکھا، سروے کیا، اور سروے کرنے کے ایک ہفتے کے اندر اندر جو تعمیراتی مٹیریل ہے چھت کا، وہ چھتوں کا، دو چھتوں کا ایک فیملی کے لیے ان کی دہلیز تک پہنچایا، اس کے ساتھ کیش دی، نقد دی۔ اور یہ سلسلہ ہمارا بلوچستان کے تقریباً بلوچستان کے 15 اضلاع کے اندر 5 اضلاع اس کے سندھ کے اور 2 اضلاع پنجاب کے، اس میں ہماری مہم رہی۔ ہم نے 2055 فیملیز کو دو چھتوں کا سامان اور ان کو گھر کی تعمیر کے لیے، ان میں سے اکثر کو کیش، اور کیونکہ وہ ہم نے یہ نہیں سوچا کہ کوئی بڑا بنا لیتے ہیں، ایک شہر بسا لیتے ہیں جس میں 50 گھر پکے بنا لیں گے تو وہ پوری دنیا پہ پروجیکٹ ہو جائے گا، بڑا کام کیا ہے۔ ہم نے یہ کہا کہ جس طرح کا گھر وہ بناتے ہیں اس کو تھوڑا سا اپ گریڈ کر دیا جائے۔ پہلے وہ جنگلات سے لکڑی کاٹ کے چھت لگاتے تھے، ہم نے ان کو گارڈر پرووائڈ کر دیے۔ پہلے وہ لکڑیاں لگاتے تھے، ہم نے ان کو بالے پرووائڈ کر دیے، جس کو کڑیاں بھی بولتے ہیں، اچھے بالے پرووائڈ کر دیے، پھر اوپر چھپرے پرووائڈ کر دیے، پھر پلاسٹک کی شیٹس پرووائڈ کر دی، ساتھ کیش دے دی تاکہ وہ دیواریں خود کھڑی کر سکتے ہیں۔ اینٹ اور مٹی اور پتھر یہ تو وافر مقدار میں موجود ہے، تو یہ تو وہ خود کھڑا کر سکتے تھے۔ تو 2055 فیملیز کو گھر بنانے میں عمران ریاض خان فاؤنڈیشن نے مدد کی، جو میں سمجھتا ہوں کہ اس وقت تک کوئی NGO سرکاری و نیم سرکاری اور نجی کہیں کسی طرف سے اس طرح کا کام ابھی تک نہیں ہوا، اور نہ ماضی میں ہم نے اس کی نظیر دیکھی جو کام عمران ریاض خان صاحب اور ان کی فاؤنڈیشن نے کر دکھایا۔ پھر خیمے بڑی تعداد میں پہنچائے، بڑی تعداد میں راشن، کپڑے، جاگرز، بچوں کے شوز۔ بلوچستان میں 5 سے 7 سکولز کے چھت جو ہے نا وہ خراب ہو گئے تھے، ان کی ریپیئرنگ، بیرونی وال وہ کھڑی کرنا، 15 سے 20 واٹر فلٹریشن پلانٹ نصب کرنا۔ یہ چند ماہ کے اندر اندر بہت سے ایسے کام ہوئے ہیں جو تاریخ میں سنہری حروف سے لکھے جائیں گے۔ میں آپ کو بتاتا چلوں کہ عمران ریاض خان صاحب کو جو اللہ تعالیٰ نے عزت دی ہے، جو ان کی گرفتاری سے پہلے بھی دنیا ان کو پسند کرتی تھی، لیکن گرفتاری کے بعد جو قوم نے مان دیا ہے، انہوں نے اس مان کو خدمت کے ذریعے لوٹایا ہے، انہوں نے اس عزت کو خدمت کے ذریعے لوٹایا ہے، اس عوامی محبت کو خدمت کے ذریعے لوٹایا ہے۔ اور اب یہ خدمت کا سفر رکے گا نہیں بلکہ جاری رہے گا۔ اب انشاءاللہ آگے ہم دیکھیں گے کہ ہم اس طرح آگے ایک پورا نیٹ ورک بنائیں گے یوتھ کے حوالے سے پاکستان بھر میں، جس کا سلوگن ہوگا تعلیم، شعور اور ویلفیئر، فلاح، تعلیم، شعور، فلاح۔ اس سلوگن کے ذریعے ہم پورے پاکستان میں نیٹ ورک قائم کریں گے، اور ساتھ ارشد شریف شہید کے نام سے ایمبولینس جو اس کا اجرا کیا جا چکا ہے، 4 ایمبولینس جا چکی ہیں، 2 مزید تیار ہو رہی ہیں، اور ہمارا ارادہ ہے کہ ہم بلوچستان کے ہر ضلع کو ایک ایمبولینس دیں، جنوبی پنجاب اور سندھ کے کچھ علاقوں کو، اور اسی طرح کشمیر، گلگت بلتستان، چترال کے علاقوں میں جہاں کوئی اور ایمبولینس سروس نہیں ہے وہاں ہماری ایمبولینس سروس چلے۔ یہ ہمارا فوکس ہے انشاءاللہ، اور ہماری ایمبولینس سروس فلی ایکوپڈ ہے۔ یہ نہیں ہے کہ صرف اس میں اسٹریچر موجود ہے، نہیں، اس میں آکسیجن سلنڈر بھی موجود ہے، اس میں بلڈ پریشر کٹ بھی موجود ہے، اس کے اندر بنیادی ایک جو سہولت چاہیے ہوتی ہے ایک ایمرجنسی مریض کو ایک ریسکیو کرنے کے لیے، وہ ساری موجود ہے۔ ایک فلی ایکوپڈ ایمبولینس تیار کی گئی ہے جو اس وقت ہماری دکی میں چل رہی ہے، یہ ڈسٹرکٹ ہے بلوچستان کا، موسیٰ خیل میں چل رہی ہے، بلوچستان کا ایک ضلع ہے، بارکھان میں چل رہی ہے، یہ بھی ایک ضلع ہے بلوچستان کا، اور اسی طرح کشمیر میں LOC کے مقام پر سیڑا میں چل رہی ہے جو بٹل سیکٹر کہلاتا ہے، جہاں سے جو بارڈر ہے، جو LOC ہے، لائن آف کنٹرول ہے، وہ ٹوٹل 20 کلومیٹر ہے، اس دیہات میں جا کے ہم نے دی ہے تاکہ وہاں سے اسلام آباد آنا، CMH پہنچانا، PIMS میں پہنچانا بڑا ایزی ہو۔ تو بھائی جان یہ سارا ایک سلسلہ رہا۔ میں یہاں پہ آخر میں سوال چھوڑنا چاہتا ہوں ان صحافیوں کے لیے جن کو قوم نے ماضی میں عزت دی تھی، لیکن انہوں نے عوام کو سراب میں رکھا۔ ایک تو وہ سچ نہیں بتاتے، سچ چھپاتے ہیں، اور سچ اتنا بتاتے ہیں جتنا ان کو کہا جاتا ہے کہ اتنا سچ بولیں۔ ایک ان سے میں پوچھنا چاہتا ہوں کہ عوام نے آپ کو اتنی عزت دی ہے، عوام نے آپ کا اتنا مان رکھتے ہیں، عوام اپنا وقار دیتی ہے، آپ بدلے میں عوام کو کیا دیتے ہیں؟ تو اس کا جواب
منفی میں ہے، کسی سے مقابلہ نہیں کر رہے، لیکن لوگوں کو بتانا ضروری ہے کہ پہچانے کون آپ کے وفادار ہیں، کون پاکستان کے وفادار ہیں اور کون ہیں جو پاکستان کے وفادار نہیں بلکہ اپنی پاکٹ کے، اپنے مفادات کے قیدی ہیں۔ یہ فرق جاننا بہت ضروری ہے۔ اجازت دیجیے، اس ولاگ میں اتنا ہی۔ اللہ نگہبان۔